عاشور کی صبح قیامت صغرا کی صبح تھی. عاشور کی صبح کو کوئی اس حسین کے دل سے پوچھے جس نے صبح کا مطلب دیکھتے ہوئے اپنے 18 سال کے شبیہ پیغمبر ہم شکل مصطفیٰ شہزادہ علی اکبر کو آواز دی اور کہا کہ اکبر بیٹا آپ کی آواز میرے نانا رسول سے ملتی ہے, آپ شبیہ مصطفیٰ ہو. آج میرا جی چاہتا ہے کہ آخری صبح ہے. نانا کے لہجے میں آخری اذان دو.